أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. الله أكبر. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. ارشاد فرمایا گیا ہے، قسم ہے انجیر کی اور زیتون کی اور تور سینا کی اور اس امن والے شہر مکہ کی، بے شک ہم نے انسان کو خوبصورت پیدا فرمایا. اللہ سب سے بڑا ہے. قسم ہے زمانے کی، بے شک انسان گھاٹے میں ہے، مگر سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور بھلے کام کیے اور حق کی تبلیغ کی اور صبر کی تاکید کی. وما علینا الا البلاغ.